अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान और मोहम्मद अली दुरानी की उस मुलाकात के हवाले से, उस मिलाप के हवाले से, उस राब्ते के हवाले से, जिसके बाद एक बड़ी ज़बरदस्त जो है सूरत हाल पैदा हो गई है। एक बड़ी जो है पीडीएम के अंदर भी जो है एक बड़ी बातें हो रही हैं, बड़ी जो है उस मुलाकात के ऊपर बड़ी तशवीश का इजहार किया जा रहा है कि ये मुलाकात आखिर कैसे हो गई। मौलाना साहब तो वो थे जो इदारों, इमरान खान को तो छोड़ें, वो इमरान खान को तो बहुत हद तक वो गालियां दे रहे थे, मगर उन इदारों के ऊपर भी जो है वो तनकीद कर रहे थे। उन इदारों को भी वो तनकीद का निशाना बना रहे थे जिनके ऊपर तनकीद करना बनती नहीं है, जिनके ऊपर मौलाना फजल रहमान ने फ़ौज को आड़े हाथों लिया। उन्होंने जनरल बाजवा और आईएसआई चीफ जो है जनरल फैज़ हमीद को भी उन्होंने आड़े हाथों लिया। उसके बाद उसी फ़ौज के हवाले से उन्होंने मोहम्मद अली दुरानी को कहा कि अगर मुज़ाकरात होंगे, अगर नेशनल डायलॉग आगे बढ़ेगा तो वो कोर कमांडर्स की मौजूदगी में बढ़ेगा और उन्हीं की मौजूदगी में वो जो है मुज़ाकरात करेंगे। और ये वही बात हुई कि वो ये आखिर कैसे मुमकिन होगा कि फ़ौज किस तरह से मुज़ाकरात कर सकती है और फ़ौज के कोर कमांडर्स किस तरह जो है इस नेशनल डायलॉग का हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि फ़ौज तो जनरल बाजवा ने आते ही उन्होंने ये एक पैगाम दिया था, बल्कि उन्होंने अभी कुछ माह पहले उन्होंने ये वाज़े कर दिया था कि अफ़वाज पाकिस्तान का पाकिस्तान की सियासत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, आप हमें मत घसीटें, आप अपने मामलात खुद निपटाएं। और दूसरी जानिब कुछ हल्के ये भी कह रहे हैं कि मोहम्मद अली दुरानी साहब ये हुकूमत के नुमाइंदे नहीं हैं, ये जो हैं इस्टेब्लिशमेंट के हैं, मुक़तदर हल्कों के नुमाइंदे हैं और उन्हीं के कहने पे वो सरगर्म हो गए हैं। और पीर पगारा साहब, जिनका कोई मुल्की सियासत में उस तरह से कोई किरदार तो नहीं है, उनके पास कोई इतनी बड़ी सीटें तो नहीं है, मगर वो जो बड़े पीर पगारा साहब थे, जो अभी मौजूदा पीर पगारा हैं, उनके वालिद साहब हमेशा यही कहते थे कि मैं जो हूँ फ़ौज का बच्चा हूँ, मैं फ़ौज का नुमाइंदा हूँ, या मैं फ़ौज जो है मैं उनके साथ हूँ। तो इसी को भी अगर देखा जाए तो मोहम्मद अली दुरानी साहब ने भी मुख्तलिफ टीवी टॉक शोज़ में उन्होंने ये बारहा कहा है कि ये जो मुलाकात हो रही है, इस मुलाकात के पीछे वो क़ुव्वतें हैं जो सामने नहीं आ सकती, जो अपनी मीडिया पे आके अपना बयानिया या अपना मौक़िफ़ बयान नहीं कर सकती, मैं उनका नुमाइंदा हूँ। तो इससे ये मालूम हो जाता है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं। और दूसरी जानिब में आपको ये भी बताता चलूँ कि हुकूमती लोग हैं, जो हुकूमत के नुमाइंदे हैं, या जो वज़ीर हैं, जो मशीर हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि हम जो मोहम्मद अली दुरानी की जो पहली मुलाकात हुई थी शहबाज शरीफ के साथ, हम उसके हक़ में नहीं थे। हम ये चाहते थे कि वो मुलाकात रुक जाए, हमने बहुत कोशिश की, मगर ये मुलाकात हो गई। और जो है वो आपको पता है कि शहबाज शरीफ के साथ, बल्कि मरियम नवाज़ ने यहाँ तक जो है उस मुलाकात के बाद ट्वीट उन्होंने की और उन्होंने कहा कि हमें तो मिलने नहीं दिया जाता शहबाज शरीफ के साथ, और ये मुलाकात हो जाती है और मोहम्मद अली दुरानी बड़ी बासानी जो है वो उनसे मिल लेते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि नवाज शरीफ ने तो मोहम्मद अली दुरानी की उस मुलाकात के बाद उन्होंने एक ट्वीट किया। उस ट्वीट के बाद उन्होंने इस पूरी मुलाकात से इनकार किया और उन्होंने कहा कि हम इस पूरे नेशनल डायलॉग को नहीं मानते, हम सिलेक्टर और सिलेक्टेड के साथ जो है हम कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हम आवाम जो है वो इनका फ़ैसला करें। और दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान जो हमेशा जो है पहले तो वो अच्छे बच्चे थे, लाडले थे, इस्टेब्लिशमेंट के वो लाडले थे, मुक़तदर हल्कों के वो लाडले थे। उन्होंने हमेशा इक़्तिदार का मज़ा लिया। जब इमरान खान आया, जब उनको इक़्तिदार नहीं मिला, जब उनको कश्मीर कमेटी नहीं मिली, तो उन्होंने फिर जो है बग़ैर किसी उसके बग़ैर टाइम ज़ाया किए वो मैदान में कूद पड़े। और अगर 2020 में अगर आप देखें तो इस पूरे जो है पूरे साल के जो अगर आप बेनिफिशरी जिसको कह सकते हैं तो वो मौलाना फजल रहमान साहब हैं, जिनके पास कोई सीटें नहीं थी, जिनके पास कोई उस तरह से खोने को कुछ नहीं था, मगर उन्होंने तमाम जमातों को, तमाम इलेक्टेड नुमाइंदों को अपने पीछे लगाया। और वो लोग पीपल पार्टी, नून लीग, नवाज शरीफ साहब, बाकी जितने भी लोग हैं वो ये समझ रहे थे कि मौलाना फजल रहमान के पास वाकई पावर है, उनके पास लोग हैं, वो जब चाहेंगे तो ये हुकूमत गिर जाएगी, मगर ऐसा
نہیں ہو سکا، وہ بارہا کہتے رہے، کبھی وہ دسمبر کا کہتے رہے، وہ نومبر کا کہتے رہے، اب انہوں نے جنوری کا کہا ہے۔ تو ہم یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ جنوری میں کیا ہوتا ہے، کہ آیا کہ واقعی حکومت جو ہے چلی جاتی ہے، یا پھر یہ وہی جو ہے دعوے ہوں گے، وہی نعرے ہوں گے جو ہمیشہ سے جو ہے نا وہ پی ڈی ایم یا اپوزیشن جو ہے نا لگاتی آ رہی ہے۔ اور اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ملاقات کی، وہ ملاقات تو اس کو خفیہ تھی، مگر اس کو ایک ٹی وی چینل کے نمائندے نے، رپورٹر نے اس ملاقات کو جو ہے لیک کیا، یا انہوں نے ایک خبر دی کہ یہ ملاقات ہو رہی ہے۔ جب یہ میڈیا پہ آ گئی خبر، تو اس کے بعد مولانا صاحب نے بڑی زبردست طریقے سے انہوں نے جو ہے ایک بات میڈیا کے سامنے آئے، اور انہوں نے بڑے گرجے بر سے، مگر جو اس ملاقات کا ماحول تھا، جو لوگ بتا رہے ہیں، جو خبر رکھنے والے لوگ بتا رہے ہیں، کہ اس پوری ملاقات کے اندر مولانا صاحب محمد علی درانی صاحب کو کہتے رہے کہ اللہ کا واسطہ میری جان بچائیں، میں نے نیب کے سامنے پیش نہیں ہونا، میں نے گرفتار نہیں ہونا، آپ پلیز مقتدر حلقوں سے کہیں، فوج کو کہیں کہ میں معافی مانگنے کو تیار ہوں، مجھے معافی دے دیں، اللہ کے واسطے میری جان جو ہے نیب سے چھڑوا دیں، ڈی جی نیب سے چھڑوا دیں، اور جس جاوید اقبال سے چھڑوا دیں میری جان۔ اور دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کی پارٹی میں ایک بغاوت ہوئی، جس میں حافظ حسین احمد، اس کے علاوہ مولانا شیرانی صاحب اور باقی جو بڑے بڑے اہم لوگ تھے جو اس پارٹی کے، جو شروع سے اول سے لے کے جو وہ نمائندے ہیں، جن کو آپ بانی رہنما بھی کہہ سکتے ہیں، وہ لوگ جو ہے مولانا صاحب کو انہوں نے بری طرح سے ایکسپوز کیا۔ انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب کا یہ پی ڈی ایم جو ہے، یہ اس کا کوئی پاکستان سے تعلق نہیں ہے، یہ صرف ذاتی مفاد ہے، یہ صرف مولانا صاحب یہ چاہتے ہیں کہ مجھے اقتدار میں حصہ مل جائے۔ جمعیت علماء اسلام تو ایک اسلامی جماعت تھی، یہ ایک نمائندہ جماعت تھی، ایک سیاسی جماعت تھی، اور ایک اچھی جماعت تھی، اس کا اپنا ایک منشور تھا، جس کا اپنا ایک نظریہ تھا، مگر مولانا صاحب اس نظریے سے ہٹ چکے ہیں۔ مولانا صاحب اب پیسوں کی لالچ میں آ چکے ہیں، وہ جو ہے اب وہ دین سے دور ہو چکے ہیں۔ تو ان کے اوپر بھی مولانا صاحب ویسے تو خود جو ہے ایک جمہوری بنتے ہیں، وہ جمہوریت کا دعویٰ کرتے ہیں، مگر وہ سب سے بڑے ڈکٹیٹر ہیں، یعنی کہ ایک سول اس میں جو ہے ڈکٹیٹر تو آتا ہے، اس کا سمجھ میں آ جاتی ہے کہ کون ڈکٹیٹر ہے، جیسے مشرف آیا، ضیاء آیا، تو ہمیں ان کا پتہ تھا کہ وہ ڈکٹیٹر ہیں، مگر یہ وہ چھپے ہوئے ڈکٹیٹر ہیں جنہوں نے حافظ حسین احمد یا باقی مولانا نصیب صاحب ہو گئے، یا مولانا شیرازی اور ایک ملک صاحب تھے، ان سے انہوں نے کوئی وضاحت نہیں لی، کوئی ان سے جو ہے نہیں پوچھا، بلکہ ان کو پارٹی سے نکال دیا، ان سے کوئی شوکاز نوٹس جاری نہیں ہوا۔ تو یہاں تک تو یہ بات ہے کہ مولانا صاحب ویسے تو جمہوریت کے جو ہے نا پرچار کرتے ہیں، ان کا درس دیتے ہیں، مگر مولانا کی اپنی جماعت میں جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اور دوسری طرف آ جائیں آپ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے، مریم نواز صاحبہ بھی اس وقت پریشان ہیں، اور یہاں ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کو جان بوجھ کے گرفتار نہیں کیا جا رہا تاکہ نون لیگ مزید ایکسپوز ہو، اور یہ اسی طرح بلنڈر کرتی رہیں، اسی طرح جو ہے یہ اپنا کام کرتی رہیں تاکہ نون لیگ کو نقصان ہو، نواز شریف کی سیاست کو نقصان ہو، اور شہباز شریف کو کسی نہ کسی حد تک نقصان ہو، لوگ چھوڑ کے چلے جائیں، کیونکہ نون لیگ کے بہت سارے لوگ، ابھی سینٹ الیکشن آنے والا ہے، تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان ہم نے اب ان دنوں میں، یہ ہمارا سیزن ہے، ہم نے ان دنوں میں پیسے کمانے ہیں، آپ سینٹ الیکشن نہ لڑنے کی بات کر رہے ہیں، آپ استعفوں کی بات کر رہے ہیں، ہم کیوں استعفے دیں، ہم نے تو اس میں کمانا ہے، اور جو کمائیں گے وہ آگے الیکشن میں لگانا ہے ہم نے۔ تو یہاں پہ یہ صورتحال ہے، نون لیگ اس وقت بالکل جو ہے اس میں انتشار کا شکار ہو چکی ہے، اور نون لیگ کے اندر کوئی بیانیہ نہیں رہا، کوئی جو ہے اس طرح سے کسی ایک کی کمانڈ نہیں رہی، آدھی نون لیگ نواز شریف کے پاس ہے، مریم نواز صاحبہ کے پاس ہے، اور آدھی نون لیگ شہباز شریف کے پاس ہے۔ اب دوسری جانب اگر آپ عمران خان صاحب کی طرف آ جائیں، تو عمران خان صاحب نے رات کی ملاقات کے بعد جو مولانا اور درانی کی ملاقات ہوئی ہے، اس کے بعد انہوں نے مقتدر حلقوں کو واضح پیغام دے دیا ہے، دو ٹوک پیغام دے دیا ہے کہ اس ملاقات جو بھی ہو رہی ہیں، مگر میں بلیک میل نہیں ہوں گا، یہ درانی صاحب ملتے رہیں، بلا شک وہ نواز شریف صاحب سے لندن میں جا کے مل کے آ جائیں، مگر میں جو ہے بلیک میل نہیں ہوں گا۔ میں جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے ملکی اداروں کو برباد کیا ہے، جنہوں نے پاک فوج پر حملے کیے، جنہوں نے عدلیہ کے اوپر حملے کیے، جنہوں نے
اس ملک کی عوام کا پیسہ کھایا ہے، میں ان کو نہیں چھوڑوں گا، ان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی۔ اور انہوں نے یہاں تک چکوال میں جو جلسہ تھا انہوں نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ اگر ان کے ساتھ بات چیت کی گئی، اگر ان کے ساتھ کوئی مذاکرات کیے گئے تو یہ پھر غداری کا، وہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ غداری ہوگی۔ تو آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، اور یہ ملاقاتیں جو محمد علی درانی صاحب اچانک سے ایکٹیو ہو گئے ہیں، اس کے پیچھے کون ہے؟ کیا واقعی ان ملاقاتوں کا کوئی نتیجہ نکلے گا، یا پھر یہ صرف اور صرف ایک لالی پاپ ہوگا اور صرف یہ ایک ٹرک کی بتی ہوگی؟ تو آنے والے دنوں میں جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔